السلام علیکم ناظرین، میں آپ کی خدمت میں ڈاکٹر عدنان الیاس ایک دفعہ دوبارہ آپ کے اپنے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ میرے بھائی، آج میرا ٹاپک ہے جن عورتوں کے بچے ایک مہینے بعد یا دو مہینے بعد ضائع ہو جاتے ہیں۔ ایک دفعہ ہوئے ہیں، پھر دوبارہ ہوئے ہیں، پھر دوبارہ ہوئے ہیں، تین تین دفعہ ضائع ہو جاتی ہیں، وہ بھی ایک لمٹ میں، جیسے ایک مہینے بعد ہوتے ہیں، یا کسی کے دو مہینے بعد، یا کسی کے تین مہینے بعد ہوتے ہیں، یا کسی کے چھ مہینے بعد، اللہ معاف کرے۔ اور کچھ ایسے بچے جو پیدا ہونے کے بعد ایک دو گھنٹے یا ایک دن زندہ رہتے ہیں، پھر وہ فوت ہو جاتے ہیں۔ یہ ایک مسئلہ ہے عورتوں میں، خاص طور پہ عورتوں میں مسائل میں یہ ہوتا ہے۔ یہ ایک وائرس ہوتا ہے، یہ اس کا ٹاکسس پلازمس ہوتا ہے، اس کا مین جو ہے ایشو ہوتا ہے ٹاکسس پلازمس، ٹھیک ہے جی۔ یہ اس کا نام ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس بیماری کا نام ہے جو انسان کے عورت کے اندر یہ چیز منتقل ہوتی ہے، اور جو حمل ہے وہ بنتا ہے، حمل بننے کے بعد وہ پھر دوبارہ جو ہے نا ڈسچارج ہو جاتا ہے، وہ باشن کروانا پڑتا ہے، یا خدا نہ خواستہ بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ بڑے مسئلے ہوتے ہیں، بہت ساری عورتوں اس میں حوصلی ہیں مبتلا ہوتی ہیں، وہ اینٹی بائیوٹک دوائیاں کھاتی رہتی ہیں، وٹامن کی گولیاں کھاتی رہتی ہیں، ٹھیک ہے، اس میں اس کا مکمل طور پہ حل نہیں ہوتا۔ اس کا اگر مکمل طور پہ ان کا حل چاہیے، پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ جس عورت کو ایک مہینے بعد حمل ضائع ہو جاتا ہو، پھر دوسرا خدا نہ خواستہ، پھر دوسرا بھی ایک مہینے بعد یا دو یا تین مہینے بعد ضائع ہو جاتا ہے، دو حمل ضائع ہو چکی ہوں اس روٹین میں، تو پہلے تو ان کو لیبارٹری میں جا کر اپنا ٹیسٹ کروانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ ڈیکس جو ہے نا ٹاکسس کا ٹیسٹ ہوتا ہے، ٹاکسس پلازماس، ٹھیک ہے، اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے، وہ ٹیسٹ کروائیں گی کہ خدا نہ خواستہ پازیٹیو تو نہیں ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ حمل بھی ہو جاتا ہے، پھر دوبارہ بچہ جو ہے جب پیدا ہوتا ہے ایک دو دن کے بعد وہ فوت ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک اٹھراک کا مسئلہ بھی ایک سرائکی زبان میں یا ایک دیسی زبان میں ان کا نام جو رکھا گیا ہے طب میں، وہ اٹھراک کا مسئلہ ہے کہ بچہ جو ہے وہ باشن ہو جاتا ہے، بچہ گر جاتا ہے یا بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے عورت کے لیے، اس عورت کے لیے بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے جو ہے نا ایک تو ٹیسٹ ہے وہ بہتر ہے، ٹیسٹ کروایا جائے، اس میں آگے پازیٹیو آتی ہے تو اس کا پہلے علاج کروائیں، پھر حمل کی طرف سوچیں۔ اگر آپ علاج نہیں کرواتے، اس کو حمل کا ویسے چھوڑ دیتے ہیں، پھر حمل ہوتا ہے، پھر دوبارہ خدا نہ خواستہ وہی مسئلہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو بہتر حل یہی ہے میرے بھائی، میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اس کا جو ہے ایک پرماننٹ علاج میں بتا دیتا ہوں کہ یہ علاج جو ہے انشاءاللہ تعالی آپ کو جو میں بتاتا ہوں یہ استعمال کروائیں اللہ کے حکم سے۔ ان عورتوں کا، جن لوگوں کا یہ مسئلہ عورتوں کا آ رہا ہے، حمل جو ہے گر جاتا ہے، وہ انشاءاللہ تعالی اس ٹاکسس کے مسئلے سے نکل آئیں گی اور انشاءاللہ حمل دوبارہ ضائع نہیں ہوگا۔ اللہ تعالی کے کرم سے دعائی علاج سنت ہوتی ہے، شفا دینا اللہ آپ کے ذات، رب کے ہاتھ میں ہے۔ یہ دو ڈراپس ہیں جو میں بنا کر دیتا ہوں، جو میں بھیجتا بھی ہوں یہاں سے۔ یہ ٹاکسس یہ ہے نا، یہ اے ایم نمبر ون ہے، یہ نمبر ون ہے، یہ اے ایم نمبر ون ہے، یہ اے ایم نمبر ٹو ہے، یہ ٹاکسس پلامس، ٹھیک ہے جی۔ یہ ٹاکسس کے لیے استعمال کرواتا ہوں، ٹھیک ہے، میڈیسن اور بھی اس کے ساتھ ٹیبلٹ بنا کر دیتا ہوں کہ جن عورتوں کا یہ مسئلہ ہو کہ حمل بار بار گر رہا ہو، تو ان کے لیے بہت زبردست چیز ہے یہ ٹاکسس کو ختم کرنے کے لیے، ان کے جرثیم کو ختم کرنے کے لیے بہت اچھی اور بہتر چیز ہے۔ اس سے بچہ یہ ہے انشاءاللہ تعالی زندگی والا پیدا ہوتا ہے۔ اور اس کا جو ہے نا خوراک میں بتا دیتا ہوں کہ جن عورتوں کا یہ مسئلہ آتا ہے تو اس میں وہ کوکونٹ کے استعمال کریں، جو گری ہوتی ہے، کھوپڑا ہوتا ہے، اس کا استعمال کریں، اسٹرابری کا جوس پئیں، ٹھیک ہے میرے بھائی، اس میں آپ ان کو دیکھیں کہ کیلے بھی وہ کھا سکتے ہیں، ایک لہسن جو ہوتا ہے لہسن کا بھی استعمال کریں، گاجروں کا جوس پئیں، ٹھیک ہے۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ ساتھ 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 لازمی رکھیں۔ اور نمبر تین کے جو ہے چکن جو ہے نا فارمی چکن بالکل چھوڑ دیں، بوتلیں بالکل چھوڑ دیں، احتیاط کریں، اپنی کیئر کریں، اپنی لائف کے لیے، اپنے بچے کے لیے، انشاءاللہ تعالی جو بچہ ہو جاتا ہے پھر انسان سب چیزیں کھاتا ہے، کوئی ایسا ایشو نہیں ہوتا، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجئے۔ آخر میں وہی کہتا چلوں کہ میری چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔